मतलब अम्मी जान का ये लेवल नहीं है कि वो उस मामूली से लड़के से मिलेंगी। अरसलान का इरम से कोई ताल्लुक नहीं है, ये बात मैं बहुत अच्छी तरह से जानती हूँ। आप बिल्कुल परेशान नहीं हो। तुम्हें ये बात पता थी तो मुझे क्यों नहीं बताया? हया ने मना किया था। इरम और हारून मिलकर जो साजिश कर रहे हैं ना, वो जल्दी खुलकर सबके सामने आने वाली है। नहीं नहीं नहीं, मुझे तो लगता है कि ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए, बल्कि अम्मी जान को इस रिश्ते से मना कर देना चाहिए और उस इरम को इस घटिया हरकत पे इस घर से धक्के देके निकाल देना चाहिए। अब अम्मी जान अरसलान से मिलना चाहेंगी? नहीं नहीं नहीं, मुझे तो लगता है कि ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए, बल्कि आई थिंक अम्मी जान मिलके मुतमईन हो जाएंगी और इरम का झूठ भी सामने आ जाएगा। तुम्हारा गैर मामूली इंटरेस्ट मुझे समझ में नहीं आ रहा है, इसका क्या मतलब हुआ? अम्मी जान को इस रिश्ते से मना कर देना चाहिए। अम्मी जान, मैं समझा नहीं। आप ये कहना चाह रही हैं कि ये ख्वाहिश हया की थी और अब अगर वो अपनी ख्वाहिश से अलग होना चाहती है तो ऐसे ही कर देंगे। ये बिजनेस रहे या ना रहे, इससे तुम्हारा क्या ताल्लुक? ताल्लुक है, क्योंकि इस प्रोजेक्ट के बारे में मैंने सोचा था। और अगर उसकी अब ये ख्वाहिश नहीं है तो क्या हम ये प्रोजेक्ट खत्म ही कर दें? खत्म? नहीं नहीं, हया का नाम इस प्रोजेक्ट से हटा देंगे। दिस इज माई बेबी रोहान। तुम्हारे बेबी को किसी और ने अडॉप्ट कर लिया। हया ने आखिरकार अपनी असलियत दिखा ही दी। हया जो है इतनी घटिया पने पर उतर आई है कि वो अब बिल्कुल ही डायरेक्ट जा पहुंची है मस्तूर मुबारक के पास और उनको भी रास्ते से बरगला रही है और उनको ये भटकाने पर मजबूर कर रही है। हया ने जाकर मस्तूर मुबारक से ये कहा है कि इरम और हारून जो हैं वो एक बहुत बड़ी साजिश कर रहे हैं हम लोगों के ख़िलाफ़। वो चाहते हैं कि जहाँ पर इरम का और सोनिया का रिश्ता वो करवा रहे हैं, वो लड़का पहले से ही इरम के साथ इन्वॉल्व था, जिसकी वजह से इरम को ये घर छोड़कर जाना पड़ा। और ये बात जो है हारून को मालूम है या नहीं इसका मुझे इल्म नहीं है, लेकिन जो इरम है उसने हारून के ज़रिए ये रिश्ता सोनिया के लिए भिजवाया है और इसमें इन सब की कोई चाल और साजिश है। शायद ये हमें बदनाम करना चाह रहे हैं। तो मस्तूर मुबारक जो है हया की ये बात सुनकर काफ़ी घबरा गई हैं और उनको लगता है कि हारून तो ऐसा नहीं है, लेकिन हो सकता है कि इरम के कहने पर वो किसी साजिश का हिस्सा बन गया हो। तो यहाँ पर अब मस्तूर मुबारक सोचने पर मजबूर हो गई हैं कि क्या ये रिश्ता उनको इस रिश्ते के लिए इतनी जल्दी से हाँ कर देनी चाहिए या छानबीन करना ज़रूरी होगी। तो इसलिए मस्तूर मुबारक जो हैं आफाक को बुलाकर और उसको सारी बात क्लियरली बता देती हैं कि मुझे यह मालूम हुआ है, जबकि उन्होंने हया का नाम नहीं आफाक से ये कह दिया है कि जिस लड़के का रिश्ता इरम और हारून लेकर आए हैं या सजेस्ट किया है, इसमें मुझे कोई साजिश नज़र आ रही है। मुझे लगता है कि ये अरसलान वही लड़का है जिसके साथ इरम का कोई ताल्लुक़ था और जिसकी वजह से इरम को ये घर छोड़कर जाना पड़ा। जब आफाक को ये बात पता चलती है तो अम्मी जान उसको ये भी कहती हैं कि मुझे लगता है कि हमें इसके बारे में कोई छानबीन करनी चाहिए और सोच समझकर फ़ैसला करना चाहिए। मैं नहीं चाहती कि मेरे घर का कोई भी फ़र्द किसी भी साजिश का हिस्सा बने या मुलविस हो। तो आफाक अम्मी जान से कहता है कि चले आप ठीक है, सोच समझ के फ़ैसला करें और मैं भी अपने तरीके से इस केस की इंक्वायरी करवाता हूँ। लेकिन अम्मी जान उसे ये कहेंगी कि तुम रहने दो, ये काम तुम मुझ पर छोड़ दो, मैं ख़ुद ही इसके बारे में सारी मालूमात करवा लूँगी। और आफाक से ये कहती हैं कि मैं ख़ुद अब उस लड़के अरसलान से अकेले में मिलकर बात करूँगी और सारी हकीकत का पता चलाऊँगी। जब ये बात आफाक को पता चलती है तो आफाक सीधा पहुँच जाता है अपनी बीवी के पास और रिफ़त से जब सवाल करता है कि क्या तुम्हें मालूम है कि इरम और अरसलान का आपस में कोई रिश्ता है, तो रिफ़त जो है आफाक को यकीन दिलाती है कि आप मेरी बात का यकीन रखें कि जहाँ तक मुझे पता है इरम और अरसलान का ये ताल्लुक़ कभी था ही नहीं और ना ही कभी ऐसा हम सोच सकते हैं। हाँ, जो कुछ गड़बड़ हुई थी उसके पीछे बहुत बड़ी कहानी है, वो मैं आपको आराम से समझाऊंगी। लेकिन आफाक जो है रिफ़त से ये कहता है अगर तुम्हें इस बारे में कोई
بھی خبر تھی تو تم نے مجھے اس سے بے خبر کیوں رکھا؟ تو رفت آگے سے جواب دیتے ہوئے یہ کہتی ہے کہ مجھے حیا نے منع کیا تھا۔ تو آفاق کو حیرت ہوتی ہے کہ حیا جب رفت کو منع کرتی ہے کہ آفاق بھائی کے کانوں تک یہ بات نہ پہنچے اور ادھر جا کر امی جان کو بھی ساری حقیقت الٹی بتا رہی ہے، تو اب آفاق کو بھی حیا پر شک ہونے لگا ہے اور رفت جو ہے وہ بھی آفاق کو ساری حقیقت بتاتی ہے اور حیا کے سارے کارنامے کو کچا چٹھا کھول کر آفاق کے سامنے رکھ دیتی ہے۔ تو آفاق جو ہے اب خاموش رہنا بہتر سمجھتا ہے، کیونکہ رفت بھی اسے کہتی ہے کہ ہمیں صرف تماشا دیکھنا چاہیے اور تھوڑا سا اعتبار کرنا چاہیے ارم پر، کیونکہ اس نے کہا ہے کہ وہ سب کچھ ٹھیک کر لے گی۔ اور آفاق اس لیے بھی خاموش ہو جاتا ہے کہ اسے امی جان نے بھی یہی کہا ہے کہ تم چھوڑ دو اور تم رہنے دو، میں اس سارے معاملے کو خود دیکھوں گی اور اس کی چھان بین بھی خود کروں گی۔ لیکن حیا کو جب یہ پتہ چلے گا کہ امی جان نے ارسلان سے ملنے کا فیصلہ کیا ہے اور وہ خود اس سے اکیلے میں مل کر بات کرنا چاہتی ہیں، تو یہاں پر حیا کے ہاتھ پاؤں پھول جائیں گے اور وہ بہت زیادہ پریشان ہو جائے گی اور ریحان سے یہ کہے گی کہ مجھے نہیں لگتا کہ امی جان کو ارسلان سے ملنا چاہیے، یہ امی جان کی شان کے خلاف ہے، کیونکہ ارسلان ایک معمولی سا لڑکا ہے اور مستور مبارک جو ہیں اس خاندان کی بڑی ہیں، ان کا ایک سٹیٹس ہے، ان کا ایک نام ہے۔ بس مجھے یہ لگتا ہے کہ امی جان کو ارسلان کے رشتے کو ریجیکٹ کر دینا چاہیے اور یہ رشتہ نہیں ہونے دینا چاہیے۔ لیکن ریحان جو ہے اس کو بھی حیا کی باتوں سے سازش کی بو آتی ہے اور وہ حیا کو یہی کہتا ہے کہ مجھے لگتا ہے تم اس رشتے والی بات میں بہت زیادہ انٹرسٹ لے رہی ہو اور تمہاری دلچسپی اتنی کیوں ہے، میں یہ جاننا چاہتا ہوں۔ تو حیا یہاں پر بوکھلاہٹ کا شکار ہو جاتی ہے۔ تو حیا کہتی ہے نہیں، مجھے ایسے ہی لگتا ہے کہ یہ اتنا خاص رشتہ ہے نہیں، کیونکہ ارم اور ہارون سجیسٹ کر رہے ہیں اس رشتے کے بارے میں، تو مجھے ایسے ہی ڈر لگ رہا ہے کہ کہیں کوئی سازش نہ ہو، کیونکہ ارسلان کو تو ارم کے ساتھ تم نے بھی دیکھا تھا کہ وہ ریسٹورنٹ میں کس طرح ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر ڈیٹے مار رہے تھے۔ تو ریحان کہتا ہے کہ ہمارا جو کام تھا کہ امی جان تک یا آفاق بھائی تک اس خبر کو پہنچا دے کہ ارسلان جو ہے ارم کے ساتھ پہلے انوالو تھا، ہم نے یہ کام کر دیا، ان کے پیرنٹس تک اور امی جان تک یہ بات پہنچا دی ہے، باقی آگے ان کی مرضی اور ان کا اختیار کہ وہ اپنی بیٹی کے لیے کون سا فیصلہ لیتے ہیں۔ لہٰذا میرا یہ مشورہ ہے کہ تم اس سارے معاملے سے دور رہو۔ لیکن حیا اس معاملے سے دور کیسے رہ سکتی ہے، کیونکہ حیا کو پتہ ہے کہ اگر یہ رشتہ ہو جاتا ہے تو حیا کی حقیقت سامنے آ جائے گی اور ارم بھی جو ہے وہ حیا کو گنہگار اور خود کو پاک دامن اور بے گناہ ثابت کرنے میں کامیاب ہو جائے گی، تو حیا تو یہ ہرگز بھی نہیں چاہتی۔ دوسری جانب جو سی فوڈ کی فیکٹری کا مسئلہ بنا ہوا ہے، امی جان نے اس کے متعلق بھی جو فیصلہ سنایا ہے وہ سن کر حیا جو ہے آگ بگولا ہوئی ہے، کیونکہ امی جان نے ریحان کو یہ مشورہ دیا ہے کہ اس فیکٹری میں سے حیا کا نام اگر تم نکال دیتے ہو تو یہ فیکٹری تم شوق سے لگاؤ، اور اگر حیا کا نام بیچ میں رہے گا تو یہ فیکٹری ہمیں بند کرنی پڑے گی، کیونکہ حیا اکیلی اس گھر کی بہو نہیں بلکہ اور بھی ہیں، تو مجھے انصاف کے ساتھ چلنا ہے۔ تو ریحان امی جان کی اس بات سے ایگری ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ تو اپنی فیکٹری لگانا چاہتا ہے، اس میں کسی کا نام ہو یا نہ ہو، ریحان کو یہ اس بات کا کوئی فرق نہیں پڑتا۔ لیکن حیا جو ہے اس کو تو سارا فرق ہی اس بات کا پڑتا ہے، کیونکہ حیا تو اپنے آپ کو گھر کی دوسری عورتوں سے اونچا اور بڑا سمجھتی ہے اور ان کو نیچا اور کمتر سمجھتی ہے۔ تو اسی وجہ سے حیا نے ساری گیم اور سارا پلان بنایا، جو آخر میں آ کے مستور مبارک کے کہنے پر حیا کے سارے خواب چکنا چور ہو رہے ہیں، اس کا پلان چوپٹ ہو رہا ہے۔ اور اب دیکھنا یہ ہے کہ حیا پھر سے غصے میں یا جلد بازی میں ایسا کون سا بوکھلاہٹ والا کام کرتی ہے جس سے حیا خود ہی پھنستی ہے، یہ تو آنے والے ایپیسوڈ میں ہی پتہ چلے گا۔ ڈرامہ سیریل حیا کے آنے والے ایپیسوڈ کی کہانی بہت زیادہ زبردست ہونے والی ہے اور میں یہی کہوں گا کہ ہمیں مس نہیں کرنی چاہیے۔ ڈرامہ سیریل حیا کی ٹیزر اور پرومو دیکھنے کے لیے جڑے رہیں ہمارے ساتھ اور سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن میں دبا دیں تاکہ ہمارے نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔